میونسپل کمیٹی علی پور چٹھا کے زیر تمام عوام کی تفریح کے لیے چار روزہ ثقافتی میلہ اور فیملی فیسٹیول کا افتتاح پارلیمانی سیکرٹری برائے ماحولیات چودھری اکمل سیف چٹھا، چیئرمین میونسپل کمیٹی چودھری محمد ریاض دار، وائس چیئرمین رانا محمد رضوان اختر نے کیا۔ افتتاح کے موقع پر شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا جس سے شائقین محسوس ہوتے رہے۔ بابا گروپ آف شیخ پورہ نے عارفانہ کلام پیش کیا اور مسلسل داد حاصل کی۔ فیسٹیول میں بابا عظمت نے بنسری کے مختلف دنوں پر سر بکھیرے تو شائقین داد دینے سے پیچھے نہ رہ سکے۔ ثقافتی میلہ میں بچوں کے لیے مختلف جھولے، چڑیا گھر اور مختلف قسم کے سٹال لگائے گئے جس سے فیملی کے ساتھ مل کر بچوں نے انجوائے کیا۔ شہریوں نے چیئرمین محمد ریاضدار، وائس چیئرمین رانا محمد رضوان اختر کی اس کاوش کو سراہا اور خراج تحسین پیش کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبدالکریم چودھری، نیوز ان علی پور جتھا۔